24/7. آداب ناظرین، NOD ٹی وی پہ آپ کا استقبال ہے. آئیے دیکھتے ہیں آج کی ایک اہم خبر. اس پروگرام میں نہیں، دلی آئے ہوں کہ پروگرام دلی رہا. کل ہے پروگرام، کل ہے ان کا پروگرام. جی ہاں جی ہاں، کل ہے، آئے ہوئے ہوں. سارا بینر پوسٹر لگا. جی ہاں جی، بالکل. آپ ساری نظر رکھے ہوئے ہیں آپ ہر چیز پہ. اس پروگرام میں نہیں، دلی آئے ہوں کہ پروگرام دلی رہا. کل ہے پروگرام، کل ہے ان کا پروگرام. جی ہاں جی ہاں، کل ہے، آئے ہوئے ہوں. سارا بینر پوسٹر لگا. جی ہاں جی، بالکل. آپ ساری نظر رکھے ہوئے ہیں آپ ہر چیز پہ. پروگرام میں نہیں دلی آئے ہوں کہ پروگرام دلی رہا. کل ہے پروگرام، کل ہے ان کا پروگرام. جی ہاں جی ہاں، کل ہے، آئے ہوئے ہوں. سارا بینر پوسٹر لگا. جی ہاں جی، بالکل. آپ ساری نظر رکھے ہوئے ہیں آپ ہر چیز پہ.